بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈز، آج کے تازہ ترین سعودی عرب کے گولڈ ریٹس کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج انٹرنیشنل مارکیٹ میں گولڈ کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے، اس سے سعودی عرب میں بھی گولڈ کی قیمت بڑھ گئی ہے۔ عالمی مارکیٹ میں گولڈ کی قیمت میں $14 فی اونس کا اضافہ ہوا ہے۔ $14 فی اونس کے اضافے کے بعد اب انٹرنیشنل مارکیٹ میں گولڈ کی قیمت $1731 فی اونس پر پہنچ گئی ہے۔ دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں، ویڈیو کو تو یہیں پر لائک کر دیں۔ چلیں چلتے ہیں آج سعودی عرب میں گولڈ ریٹس کی طرف۔ آج سعودی عرب میں فی کے جی سونے کی قیمت ہے 208,830 ریال۔ عالمی مارکیٹ میں سونے کی خرید و فروخت اونس میں ہوتی ہے، اور اگر ایک اونس کے وزن کی بات کریں تو ایک اونس میں 31 گرام اور 100 ملی ہوتے ہیں۔ آج سعودی عرب میں فی اونس سونے کی قیمت ہے 6,494 ریال اور 71 حلالہ۔ 18 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 156 ریال اور 62 حلالہ۔ 18 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 1,566 ریال اور 20 حلالہ۔ 18 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 1,826 ریال اور 87 حلالہ۔ دوستوں، میں یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ سعودی عرب میں جیولری بنواتے ہیں تو آپ کو 15% ٹیکس پے کرنا پڑے گا، اور میکنگ چارجز اس کے علاوہ ہوں گے۔ لیکن اگر آپ انویسٹمنٹ کے لیے گولڈ لیتے ہیں تو آپ کو کسی طرح کے کوئی میکنگ چارجز اور ٹیکس پے نہیں کرنا پڑے گا۔ 21 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 183 ریال اور 11 حلالہ۔ 21 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 1,831 ریال اور 10 حلالہ۔ 21 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 2,131 ریال اور 35 حلالہ۔ دوستوں، اگر ایک تولے کے وزن کی بات کریں تو ایک تولے میں 11 گرام اور 664 ملی ہوتے ہیں۔ 22 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 191 ریال اور 41 حلالہ۔ 22 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 1,914 ریال اور 10 حلالہ۔ 22 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 2,232 ریال اور 68 حلالہ۔ 18 کیرٹ گولڈ، 21 کیرٹ گولڈ اور 22 کیرٹ گولڈ یہ جیولری بنانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، جبکہ 24 کیرٹ گولڈ سافٹ ہونے کی وجہ سے جیولری بنانے کے لیے استعمال نہیں ہوتا، یہ انویسٹمنٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ 24 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 208 ریال اور 83 حلالہ۔ 24 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 2,888 ریال اور 30 حلالہ۔ 24 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 2,435 ریال اور 83 حلالہ۔ جی ہاں، 24 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے آج سعودی عرب میں 2,435 ریال اور 83 حلالہ۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔